میرے دوستو آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اس مخلوق کے ساتھ وہ خالق ہے مالک ہے یہ اس کی مخلوق ہے اس مخلوق کے لیے اس نے اتنی بڑی کائنات اس کو وقف کی اس کو اس میں خلیفہ بنائے کائنات سے فائدہ اٹھائے اور ایسا عادلانہ معاشی اور سیاسی نظام بنائے جس سے اللہ کی مخلوق خوشحال ہو امن کی حالت ہو آزادی نصیب ہو اس کو کوئی غلام نہ بنا سکے یہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اپنی اس اعلیٰ مخلوق اشرف مخلوق کی اس لیے اس کے اصل عدل اور انصاف کا جو انقلاب لاتے ہیں وہ انبیاء کی جماعت لاتے ہیں